رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله ثم الحمد لله. سال کے بعد پھر جامع مسجد الکرم میں حضور کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی حاضری کا موقع ملا. آج کی محفل کیونکہ برائے سال ثواب جو اس مسجد کے بہت ہی اہم جن کا حصہ ہوتا تھا حافظ ملک زاہد مرحوم و مغفور اور حاجی محمد رفیق مرحوم و مغفور، مجھے حضرت علامہ مولانا حافظ محمد عمران قادری جیلانی صاحب جو کہ جامعہ مسجد غوثیہ امسٹرڈیم کے امام و خطیب ہیں بتا رہے تھے کہ زاہد صاحب کا ایک سال سالانہ ہے اور حاجی رفیق صاحب کا بھی سال ہونے والا ہے. اللہ انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے. ان کے صاحبزادگان حمزہ زاہد اور اظہر رفیق اور میلاد کمیٹی مسجد الکرم جنہوں نے آج کی اس خوبصورت محفل کا اہتمام کیا، زیر نگرانی ہمارے محترم امام مسجد الکرم امسٹرڈیم حضرت علامہ مولانا حافظ محمد عاطف صاحب، آپ کی زیر نگرانی محفل انعقاد پذیر ہے. حضور کا ذکر کسی کا محتاج نہیں ہے بلکہ ہم اس ذکر کے محتاج ہیں. تو جو بھی آتا ہے وہ اپنی قسمت پہ رشک کرے کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے اس ملک میں رہ کے اتنا موقع تو دیا کہ میں اللہ اور اس کے رسول کا ذکر سن سکوں، تو یہ بہت بڑی خوش نصیبی ہے. وہ چاہے 10 منٹ ہے، 15 ہے، 20 ہے، 1 گھنٹہ ہے، جتنی دیر بھی وقت وقت تو ویسے بھی گزر جانا ہے، جتنی اللہ نے زندگی لکھی ہے اس طرح گزر جاتا ہے، لیکن اس کے ذکر میں درود پڑھتے درود سنتے گزر جائے تو اس سے اچھا وقت کوئی نہیں ہے. پاکستان میں چلے وہاں تو آزادانہ سارا کچھ ہوتا ہے، ان ملکوں میں بہت مشکل سے ٹائم نکلتا ہے، لیکن جس کا نکل آئے وہ بڑا خوش نصیب ہے. ہمارا یقین ہے کہ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں اور آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، تو الحمدللہ وہ بندہ پہنچ بھی جاتا ہے. اب کل کی بات ہے کہ میرے بڑے ہی پیارے بھائی میر مختار مدنی صاحب، میں نے ان کا نام پکا مدنی رکھ دیا ہے، کل ایک محفل میں میں نے کہا کہ میر صاحب میں 2-3 سال سے کہہ رہا ہوں کہ آپ مدینہ پاک دیکھیں. اب دیکھیں پیسہ بھی ہو، سب کچھ ہو، بندے کے پاس پاسپورٹ بھی ہے، 1 منٹ میں ویزا نکل آتا ہے آپ کے پاسپورٹ پہ، تو لیکن بات تو ادھر سے بلاوے کی ہے، اپنی مرضی تو چلتی نہیں. تو کل میں نے کہا کہ یا اللہ، پڑھتے ہوئے ان کی ایک نعت پسند کرتے، میں نے کہا یا اللہ ان کا اس حج کے بعد اب حاضری ہو ہی جائے، ہو ہی جائے. تو ہم نے تو ویسے ایک دعا دی ان کو کہ اللہ کرم کرے. تو ہم محفل ختم ہوئی تو محفل کے فوراً بعد ہماری ایک باجی ہیں جو جن کا ٹریول ایجنسی کا بھی ہے، وہ لیڈیز کی طرف سے ادھر آئیں تو کہتی ہیں کہ آپ کو ایک گڈ نیوز دینی ہے. تو ہم نے کہا کیا؟ انہوں نے کہا یہ میر مختار صاحب کو ہم اپنی طرف سے عمرے کا پیکج دیتے ہیں ٹریول ایجنسی کی طرف سے. تو ربیع الاول میں، اکتوبر میں، ربیع الاول میں یہ ہمارے ساتھ جائیں گے. تو بات بلاوے کی ہے، جیسے حضور کی محفل میں کوئی خود نہیں آتا بلایا جاتا ہے، تو مکہ مدینہ میں بھی بلایا جاتا ہے بندے کو، جتنا مرضی اس کے پاس جتنا مرضی آ جائے، جو مرضی ہو بندہ کہندا رہے. کئی بندے ایسے نے ایتھے تو میں نہیں پتا، میں پاکستان کئی ویکھے نے بڑی بڑی وڈیاں گلاں، او میں جدوں مرضی چلا جا تے میں بندیاں نوں ایئرپورٹ تو واپس مڑ دیاں ویکھے، پیسہ بھی ہے سارا کوشش، اگلے کہندا تو جا ہی نہیں سکدا کیونکہ اے او دار ہے ایتھے تے عاجزی انکساری حضور میں تھوڑے درتے آنا چاہوں تو وہ کرم فرما دے، باقی ملکوں میں میں نہیں کہہ سکتا. بہرحال اللہ دی بارگاہ وچ دعا ہے اللہ تعالیٰ سانو محبت نہ ذوق نہ شوق نہ انکساری نہ یہ وقت جڑا زندگی جینی ہوئی ہے گزارن دی توفیق عطا فرمائے. ساڈے احمد بھائی ماشاءاللہ ہمیشہ ساڈے نال نال ہے، پوری ساڈی ٹیم ہے، راجہ حفیظ صاحب دی سرپرستی چ، افتخار صاحب بھی تشریف فرما نے کل
ان شاء الله فريد الاسلام دے وچ محفل ہے تے مینوں جویں حکم نامہ ہے او میں کلام پیش کر کے تانے کو ان شاء الله اجازت چاہوں گا کچھ کلام نے آغاز میں ان شاء الله درود اہل بیت تو کرا سبحان اللہ رل کے ذرا ایک بار درود شریف بلند آواز صلی اللہ علیہ وسلم ان پر جو چھوڑ دیتے ہیں دل شکستہ وہ جوڑ دیتے ہیں ان کے جود و کرم کا کیا کہنا لاکھ مانگو کروڑوں دیتے ہیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا درود اہل بیت لال کی محبت نا اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد پڑھئے اگر درود تو ملتا ثواب ہے پڑھئے اگر درود تو ملتا ثواب ہے بھیجے اگر سلام تو بھیجے اگر سلام تو آتا جواب ہے اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہ کے شیر حیدر کرار پر درود اللہ کے شیر علی مولا علی مولا اللہ کے شیر علی مولا علی مولا اللہ کے شیر حیدر کرار پر درود حضرت حسن حسین کے حضرت حسن حسین کے کردار پر درود اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے زہرا پہ بھیجتے جو سیدہ زہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے سچے غلام مصطفیٰ ہے سچے غلام مصطفیٰ ہے نیک نام ہے اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد زینب کی بارگاہ زینب کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے زینب
کی بارگاہ میں سلام نیاز ہے جو مرتضیٰ کی لاڈلی جو مرتضیٰ کی لاڈلی زہرا کا ناز ہے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك وسلم وبارك وسلم سبحان الله اللہ تعالیٰ آپ کی یہ محبت اور عقیدت سلامت رکھے بڑے شوق سے اور اچھے خلوص سے آپ نے کلام کو سنا ہے یہ ایک نعت بڑی خوبصورت میں حضور کے در پہ گیا تو وہاں پہ یہ جو میں شعر پڑھوں گا تو یہ میں نے منظر وہاں پہ دیکھا ہم تو ہر محفل میں یہ محسوس کرنا بھی چاہیے اور ایسا ہے بھی لیکن حضور کے در پہ تو ایسا ہے ہی تو مدینہ پاک میں چند اشعار آپ نے بھی ساتھ میرا دینا ہے نبی کی رحمت کا در ہمیشہ کھلا ہوا ہے کھلا رہے گا نبی کی رحمت ہمیشہ کھلا ہوا ہے کھلا رہے کھلا ہوا ہے کھلا رہے گا یہ مل کے کہنا ہے نبی کی رحمت کا در ہمیشہ کھلا ہوا ہے کھلا رہے گا نبی کی رحمت سے آقا کے کام اپنا بنا ہوا ہے بنا رہے گا کرم سے آقا کے کام اپنا بنا ہوا ہے بنا رہے گا اور سعید صاحب یہ کلام آپ سے ہم جب بھی ملے آپ اسی طرح حضور کی غلامی میں محبت میں رہتے ہیں تو یہ شعر حضرت علامہ صاحب مختار السلام صاحب عاطف صاحب صاحبزادہ صاحب سب کی نظر کرتا ہوں فقیر جب سے بنا نبی کا فقیر جب سے بنا نبی کا مجھے نہیں ہے ڈر کسی کمی کا فقیر جب سے بنا نبی کا مجھے نہیں ہے ڈر کسی کمی کا کیوں ہے ان سے وابستہ میرا دامن بھرا ہوا ہے بھرا رہے گا ہے ان سے وابستہ میرا دامن بھرا ہوا ہے بھرا رہے گا اللہ ہے ان سے وابستہ میرا دامن بھرا ہوا ہے بھرا رہے گا
گا ہے ان سے وابستہ میرا دامن بھرا ہوا ہے بھرا رہے گا اور ہزار کوشش کرے زمانہ نہ ہم کو گمراہ کر سکے گا انشاءاللہ ہزار کوشش کرے زمانہ نہ ہم کو گمراہ کر سکے گا کیوں جو دل میں عشق ہے ہاتھ کو نہ سجا سارے جو دل میں عشق ہے نبی ہمارے بسا ہوا ہے جو دل میں عشق ہے نبی ہمارے بسا ہوا ہے بسا رہے گا جو دل میں عشق لہرا دے جو دل میں عشق نبی ہمارے بسا ہوا ہے بسا رہے گا جو دل میں عشق نبی ہمارے بسا ہوا ہے بسا رہے گا ہزار کوشش کو گمراہ کر سکے گا جامعہ مسجد الکرم چھ میں کاج واج کے کہہ رہا اور میرے بزرگ میرے بھائی جوان سارے ہاتھ چوک کے کہیں گے ہزار کوشش کرے زمانہ نہ ہم کو گمراہ کر سکے گا یہ وجہ ہے جو دل میں عشق نبی ہمارے بسا ہوا ہے بسا رہے گا جو دل میں عشق نبی ہمارے بسا ہوا ہے بسا رہے گا صحیح صاحب ذرا گھما کے پوری دنیا چ پتہ لگے ایک ہالینڈ دے وچ ماشاءاللہ سبحان اللہ جامعہ مسجد الکرم چ کرم ہو گیا ہے اور ہر بندہ چنڈے لہرا کے اچھو کے کہہ رہا ہے جو دل میں عشق نبی ہمارے بسا ہوا ہے بسا رہے گا جو دل میں عشق نبی ہمارے بسا ہوا ہے بسا رہے گا اور آپ سب تھوڑی جس طرح تھوڑی محبت ہے اور ساڈے سارے کو ایڈی دی محبت ہونی چاہیے دی پنج تن پاک دے والے نال نواز رکھا نواز رکھا ہے مجھ کو اتنا کہ سر نہیں میرا اٹھنے پاتا جو سر میرا پن جتن کے در پر جھکا ہوا ہے جھکا رہے گا جو سر ہات پانچ انگلیاں صرف ایک بار ہاتھ چکو پانچ انگلیاں سجا جو سر میرا پل جتن کے در پر جھکا ہوا ہے جھکا رہے سبحان اللہ جو سر میرا کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ نواز رکھا نہیں میرا اٹھنے پاتا
جو سر میرا بن چیتن کے در پر جھوکا ہوا ہے جھوکا رہے گا جو سر میرا بن چیتن کے در پر جھوکا ہوا ہے جھوکا رہے گا نبی کی رحمت کا در ہمیشہ کھلا ہوا ہے کھلا رہے گا جو سر میرا پل چیتن کے در پر جھوکا ہوا ہے جھوکا رہے گا احمد بھائی کہہ رہے ایک دفعہ پھر پڑھ دیں نواز رکھا جو سر میرا بن چیتن کے در پر جو سر میرا بن چیتن کے در پر جھکا ہوا ہے جھکا رہے گا جو سر میرا بن چیتن کے در پر جھکا ہوا ہے جھکا رہے گا کیونکہ قرآن پاک کا فیصلہ ہے ورفعنا لک ذکرک یہ سن لے منکر بلند ہے وہ نہ پست ہوں گے تیرے کہے سے یہ سن لے منکر بلند ہے وہ نہ پست ہوں گے تیرے کہے سے خدا کے بعد ان کا رتبہ سب سے بڑا ہوا ہے کیا بات ہے خدا کے بعد ان کا رتبہ سب سے بڑا ہوا ہے بعد اس خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر آئے ہائے خدا کے بعد کا رتبہ سب سے بڑا ہوا ہے بڑا رہے گا نقش بندی قادری چشتی سہروردی جننے بھی یہ سلسلے نے توجہ نہ ذرا یہ سارے ہے تو ساڈے ہی نے ساڈے ہی نے ہو نقش بندی نقش بندی کے قادری ہو چشتی آیا کے سہروردی یہ سلسلہ نور کا جو سارا چلا ہوا ہے چلا رہے گا اب چھٹے لہرانے ذرا یہ سلسلہ نور کا جو سارا چلا ہوا ہے چلا رہے گا یہ سلسلہ نور کا جو سارا چلا ہوا ہے چلا رہے گا نبی کی رحمت کا در ہمیشہ کھلا ہوا ہے کھلا رہے گا امیر صاحب نو جڑی نعت تے عمرے دا پورا پیکج ہی مل گیا دو شعر پنجابی دے حاکم صاحب دے لکھے ہوئے میں پیش کراں گا ہے بے صبری بڑی دل نو دعا منگیو صبر آوے ہے بے صبری بڑی دل نو دعا منگیو صبر آوے ہے بے صبری
بڑی دل نو دعا منگیو صبر آوے جڑے مکھ دی اے سکھ سانو او مکھ شالا نظر آوے جڑے مکھ دی اے سکھ سانو او مکھ شالا نظر آوے یہ تو شکر ہے نا اج سارے پنجابی سمجھن لگے بیٹھے نے کہتے میں دو تین دن سے اردو ہی زیادہ پڑھ رہا ہوں اج ذرا ایک تھوڑا پنجابی شب معراج رب بولا رکے جبریل سدرہ تے شب معراج رب بولا رکے جبریل سدرہ تے میرے محبوب نو آکھو او بن پوچھے آئی لگ آوے میرے محبوب